ہر لحظہ ہے مومن ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان ہر لحظہ ہے مومن کہاریوں غفاریوں قدوسی جبروت کہاریوں غفاری قدوسی جبروت یہ چار عناصر ہو تو بنتا ہے مسلمان ہر لحظہ ہے مومن ہم سایہ جبریل امی بندہ خاکی ہم سایہ جبریل امی بندہ خاکی ہے اس کا بخارا نہ بدخشاں نہ بخارا ہے اس کا نشے من نہ بخارا نہ بدخشاں ہر لحظہ ہے مومن یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان ہر لحظہ ہے مومن زمین کی گود رنگ سے امنگ سے بھری رہے خدا کرے خدا کرے خدا کرے صدا یہ روشنی رہے زمین کی گود رنگ سے امنگ سے بھری رہے دلوں میں کوئی خواب تھا بسا ہوا نظر میں ایک گلاب تھا چھپا ہوا خواب تھا بسا ہوا نظر میں ایک گلاب تھا چھپا ہوا عجب بہار میں کھلا وہ پھول مہتاب کا عجب بہار میں کھلا وہ پھول مہتاب کا یہ تازگی یہ زندگی یہ چاندنی خدا کرے خدا کرے زمین کی گود رنگ سے امنگ سے بھری رہے حسین تر ہو تہران بہار کا بلند تر ہو نام دیار کا ان کے چینل سے جڑے رہنے اور نئے آنے والی ویڈیوز کے الرٹ حاصل کرنے کے لیے لیجیے سرخ رنگ کے سبسکرائب بٹن اور گھنٹی کے آئیکن کو ایک ایک بار ضرور دبا دیں